السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنت کا راستہ دعوت اسلامی سے چھپی ہوئی کتاب ہے, ان کی ہی لکھی ہوئی کتاب ہے. جنت کا راستہ کیا ہے؟ جیسے کہ ماں کے قدموں میں جنت ہے, یہ بات بھی حقیقت ہے. اور ہمیں ایسا کون سے عمل کرنے چاہیے جس سے اللہ اس کا رسول راضی ہو جائے, اور ایسے کون سے اعمال ہیں جو ہمیں جنت میں لے جاتے ہیں, وہ ساری چیزیں اس کتاب میں الحمدللہ بیان کیا گیا ہے. کتاب جو ہے 56 صفحات پر مشتمل ہے, صرف 30 روپے میں آپ کو نیو ریزو کتاب گھر سے دستیاب ہو جائے گی انشاءاللہ.